Değerli dostum. Dur kardeş! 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 Lan! Kardeş! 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 अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्तुगरुल गाजी सीजन 3 एपिसोड 15 की। तो चलिए नाजरीन शुरू करते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे कि सुलेहान खातून लेटे हुए अर्तुगरुल भाई को सोचती हैं और मुस्कुराती हैं। दिल ही दिल में कहती हैं, या अल्लाह मुझे माफ फरमा, ये मैं क्या सोच रही हूँ, उसको मेरे दिल से निकाल दे और मुझे इस दर्द से बचा ले जिसकी कोई दवा नहीं है। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई हलीमा से पूछते हैं, तुम कुछ परेशान लग रही हो, क्या बात है? हलीमा कहती है, मैं ठीक हूँ, मैं सब कामों को अच्छी तरह करने की कोशिश कर रही हूँ। फिर अर्तुगरुल भाई खड़े होकर उसके पास जाते हैं और कहते हैं, लेकिन तुम इस्लाहान को देखकर इतनी खौफजदा क्यों हो जाती हो? क्या कोई बात है जो तुम मुझे बताना चाहती हो? इतने में गुंदूज पानी मांगता है तो हलीमा जाकर उससे पानी पिलाने लगती है। अगली सुबह हाली बाजार में सीमन कहीं जा रहा था कि उसका सामना तुर्गुत से होता है। तुर्गुत पूछता है, लगता है आप किसी लंबे सफर पर जा रहे हैं। सीमन कहता है, हाँ तुम ऐसा कह सकते हो, आज मैं एक पुराने दोस्त से मिलने जा रहा हूँ। तुर्गुत कहता है, अगर आप चाहें तो मैं भी आपके साथ चल सकता हूँ। सीमन कहता है, इसकी जरूरत नहीं है, आज तुम आराम कर लो, शाम को मुझे तुमसे काफी सारी बातें करनी है। ये कहकर सीमन वहाँ से चला जाता है। दूसरी जानिब भाई कबीले की औरतें बाजार जाने के लिए घोड़ा गाड़ी में बैठ रही थी। सीमन का आदमी पेत्रोस भी जाने के लिए तैयार था। वो अर्तुगरुल भाई के पास आकर कहता है, मुझे इजाजत दीजिए सरदार। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, कारोबार कैसा रहा ताजिर हसन? पेत्रोस कहता है, ये दोनों के लिए काफी मुनाफा बख्श रहा। फिर अर्तुगरुल भाई कहते हैं, आप जब भी चाहे हमारे कबीले में आ सकते हो ताजिर हसन। फिर पेत्रोस वहाँ से चला जाता है। इतने में अर्तुगरुल भाई का बेटा गुंदूज खेमे से भागता हुआ अर्तुगरुल भाई के पास आता है और कहता है, मुझे भी अम्मी के साथ बाजार जाने दें। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, तुम क्या सच में जाना चाहते हो? गुंदूज कहता है, हाँ। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, ठीक है फिर अम्मी अब तुम्हारी अमानत में है। इसके बाद हलीमा गुंदूज को लेकर घोड़े गाड़ी में बैठ जाती हैं और उनका काफिला रवाना होने के लिए रेडी होता है। इतने में अब्दुर्रहमान अर्तुगरुल भाई के पास आता है और कहता है, दुमरुल वापस आ गए हैं भाई, और अर्तुग भाई और दुंदार आपका इंतजार खेमे में कर रहे हैं। ये सुनकर अर्तुगरुल भाई खेमे में अंदर चले जाते हैं। दूसरी जानिब बाजार जाने वाले रास्ते में अमांदा का आदमी फ्रांसिस्को बहुत सारे आदमियों को लेकर पहुंच जाता है और सबसे मुखातिब होते हुए कहता है, मुझे वो दोनों औरतें जिंदा चाहिए, अगर उनको कुछ भी हुआ तो इसका हिसाब मैं तुमसे जरूर लूंगा, अपनी अपनी जगह संभाल लो। इसके बाद सारे आदमी अपनी अपनी पोजीशन ले लेते हैं। दूसरी जानिब दुमरुल खेमे में अर्तुगरुल भाई को चट्टान वाली जगह के बारे में मालूमात देता है। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, वो लोग माफिजों बगैर वहाँ नहीं जाएंगे, इसलिए हमें होशियार रहना होगा। हम मामूल वाले रास्ते से जाएंगे ताकि किसी को शक ना हो, और अगर हमें भागने की भी जरूरत पड़ी तो हम आसानी से वहाँ से निकल सकते हैं। दूसरी जानिब भाई कबीले की औरतों का काफिला बाजार की तरफ जा रहा था। एक जगह पहुँचकर हलीमा कहती है, हमें यहाँ कुछ आराम करना चाहिए। फिर वो सब घोड़े गाड़ी से उतर आते हैं और पानी वगैरह पीते हैं, और आराम करने के बाद हलीमा कहती है, चले रवाना होने के लिए तैयार हो जाएं। ये सुनकर सब औरतें उठकर खड़ी हो जाती हैं। तभी उसी वक्त फ्रांसिस्को अपने आदमियों को बाहर आने का इशारा करता है और वो सब सामने निकलकर हमला कर देते हैं।
दौरान बनो जुजे गुंदूज के साथ नीचे गिरी हुई थी। उन आदमियों को जाने के बाद वो गुंदूज को उठाने की कोशिश करती है, लेकिन वो बेहोश हो चुका था। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई अपने साथियों के साथ उस चट्टान की जानिब जाने के लिए रवाना थे, जहाँ कोनिया से जासूस सीमन से मिलने वाला था। इतने में घोड़े की आवाज आती है तो वो रुक जाते हैं। सीमन का आदमी पेट्रोस वहाँ पहुँच जाता है। वो पास आकर कहता है औरतों और काफिलों पर डाकुओं ने हमला कर दिया है अर्तुगरुल साहब। ये सुनकर अर्तुगरुल भाई गुनगुत को कहते हैं तुम फौरन वापस कबीले में जाओ और सिपाही लेकर आओ। बामसी से कहते हैं तुम बाकी सिपाहियों को लेकर अपना सफर जारी रखो। फिर अर्तुगरुल भाई पेट्रोस के साथ औरतों और काफिलों की तरफ रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानिब दिनदार हाली बाजार में तुरूद के पास जाता है और उनके साथ नकली लड़ाई करने का वो खत और आला उसको वापस कर देता है। दूसरी जानिब सीमन उस चट्टान के पास पहुंचकर इंतजार करने लगता है। दुवांग भी एक तरफ छुपकर भेड़िए की खाल का लिबास पहनकर उसको देख रहा था। इतने बामसी और शाम से भी भेड़ियों की खाले पहुंचकर वहां आ जाते हैं। थोड़ी देर बाद काफी सारे आदमियों का काफिला वहां पहुंचता है। एक आदमी नकाब पहने हुए घोड़े पर वहां आ रहा था। फिर वो आदमी घोड़े से उतरता है और सीमन के पास पहुंचकर अपने नकाब उतार देता है। यह आदमी कोई और नहीं बल्कि वही नालायक बदजात अमीर साउद्दीन कोपेक था, जिसने अपने खुफिया नाम अबू नकाब रखा हुआ था। सीमन कहता है आओ मेरे प्यारे दोस्त, आपको दोबारा देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। कोपेक कहता है तमाम सरहदें तब्दील होंगी, अब हम तैयार हैं। अगर तुमने मुझे वो दिया जो मैं चाहता हूँ तो हम दोनों की जीत होगी। सीमन पूछता है आप हमसे क्या चाहते हैं? दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई के साथी साउद्दीन कोपेक का चेहरा नहीं देख पा रहे थे, क्योंकि कोपेक ने उनकी तरफ से पीठ फेरी हुई थी। इतने पीछे से सीमन के आदमी भी आ जाते हैं और उनको देखकर तलवारें निकाल लेते हैं। अर्तुगरुल भाई के साथी भी नारा लगाकर उन पे हमला कर देते हैं। नारा सुनकर सीमन और कोपेक दोनों चौंक जाते हैं। दूसरी जानिब बानो जुजे गुंदुज को होश में लाने की पूरी कोशिश कर रही थी। इतने में अर्तुगरुल और पेट्रोस वहाँ पहुँचते हैं। जानिब अर्तुगरुल भाई के साथी सीमन के आदमी तोड़ने में मसरूफ थे। कोपेक बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है और सीमन से कहता है मैंने तुम पर एतमाद किया था और तुमने हम दोनों को जाल में फंसा दिया बेवकूफ। लड़ाई के दौरान फिलिप्स दुआंग के पेट में तलवार मार देता है, जिससे दुआंग बहुत जख्मी हो जाते हैं। दूसरी जानिब अर्तुगरुल गुंदुज को धड़कन चेक करके कहता है ये तो जिंदा है। फिर वो फौरन उठाकर एक सिपाही के हवाले करता है और कहता है फौरन अर्तुगरुल भाई के पास ले जाओ। फिर अर्तुगरुल भाई अपने घोड़े पर सवार होकर एक तरफ रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानिब लड़ाई जारी थी और सीमन के काफी आदमी मारे जाते हैं। फिर कोपेक भी अपने आदमी को वहाँ भेजने की इशारा करता है जहाँ लड़ाई हो रही होती है। दुआन जख्मी हो चुका था, इसलिए उन तीनों ने फैसला किया हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए। फिर वो भागने में कामयाब हो जाते हैं और सीमन और कोपेक के आदमी उनका पीछा करने लगते हैं। कोपेक सीमन से कहते हैं सुल्तान का जासूस ये कैसे जान सकता है कि तुम यहाँ आ रहे हो? सीमन कहता है मैं पता लगा लूंगा अमीर हजरत, आप परेशान न हो। कोपेक कहता है मैंने तुम्हारे साथ दोस्ती की जिसमें हम दोनों का फायदा था, लेकिन तुम सुल्तान के जासूस को भी ना पकड़ सके। सीमन कहता है मैं पकड़ लूंगा उसे। कोपेक कहता है सुल्तान का जासूस अर्तुगरुल है, तुम्हें क्या उम्मीद है जब खुद तुम्हारे पास आकर ये कबूल करेगा फिर तुम्हें समझ आएगी। ये सुनकर सीमन हैरान और परेशान हो जाता है और कहता है लानत हो, मुझे शुरू से उस पर शक था। फिर कोपेक कहता है अर्तुगरुल दिन रात काम कर रहा है ताकि कराइसाइचर को फतेह कर सके, और अगर उसने ऐसा कर लिया फिर सुल्तान अलाउद्दीन को कोई नहीं रोक सकेगा। सीमन कहता है अच्छा तो तुम इस वजह से हमारी मदद करना चाहते हो ताकि सुल्तान अलाउद्दीन मजबूत ना हो सके और तुम उसके जगह ले सको। वाह कोपेक। कोपेक कहता है तुम अपनी नाक इस मामले में मत अड़ाओ और सिर्फ अपना काम और अपनी जिम्मेदारी पूरी करो। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई एक तरफ पहुंचकर घोड़े से नीचे उतरकर घोड़े के पाँव के निशान देखते हैं। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई के साथी भाग रहे थे और सीमन के आदमी उनका पीछा कर रहे थे। इतने में दुमरुल और कया भी पीछे से आ जाते हैं और तीर चलाकर सीमन के दो आदमियों को मार देते हैं। फिर वो पांचों इकट्ठा होकर एक साथ भागने लगते हैं। इस दौरान शामसा को भी एक तीर लग जाता है, लेकिन वो भागने में कामयाब हो जाते हैं। फिर वो भागते भागते एक जगह पेड़ की जड़ के नीचे छुपकर बैठ जाते हैं और फिर सीमन के आदमी और कोपेक का आदमी उनको तलाश करने में नाकाम हो जाते हैं और वापस मुड़कर चले जाते हैं। बामसी कहता है चलो अभी वापस कबीले चलते हैं। दुआन कहता है आप जाओ, मैं अर्तुगरुल भाई की इजाजत के बगैर वापस नहीं जा सकता। बामसी कहता है अगर हमने तुम्हें यहाँ छोड़ दिया तो तुम जिंदा नहीं रहोगे। फिर वो दुआन को सहारे लेकर उठाते हैं और कबीले की तरफ रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानिब फ्रांसिस्को के आदमी हलीमा और इस्लाहान को लेकर एक गार में पहुंच जाते हैं। हलीमा गुंदूज के बारे में सोचकर रोने लग जाती हैं। इस्लाहान उसे दिलासा देती हैं और कहती हैं आप अल्लाह पर उम्मीद रखें और अपने आप को संभालें, आप एक मजबूत औरत हैं। दूसरी जानिब फिलिप और बाकी आदमी सीमन के पास पहुंच जाते हैं। सीमन बहुत ज्यादा गुस्से में कहता है मुझे मत बताना कि वो भाग गए हैं। फिलिप आगे से कोई जवाब नहीं देता तो सीमन समझ जाता है कि वो लोग
भाग चुके हैं। फिर वो बहुत ज्यादा गुस्से में आकर कहते हैं उनके पास आदमी भेजो और उनको तलाश किए बगैर वापस मत आना। कोपेक कहता है अपनी तरफ देखो, तुम तो अपने आप की भी हिफाजत नहीं कर सकते। यह कहकर कोपेक वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल भाई के साथी कबिल एक तरफ रवाना थे कि इतने में दुआंग जख्मी होने की वजह से घोड़े से गिर जाता है। बाकी सब भी घोड़े से नीचे उतर आते हैं और बामसी उसे उठाने की कोशिश करता है, लेकिन इतने में दुआंग बेहोश हो जाता है। और नाजरीन, यहाँ इस एपिसोड का इख्तिताम होता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मजीद वीडियो के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज। अब बात करते हैं चौथी बहस की। इसमें आप देखेंगे दौलत उस्मानिया और शुमाली अफ्रीका के बारे में। अंदलस से मुसलमानों की इज्तिमाई हिजरत और शुमाली अफ्रीका में उन मुसलमानों की एक बहुत बड़ी तादाद की आमद शुमाली अफ्रीका की विलायत और बेशुमार माशरती और इक़्तिसादी मसाइल का सबब बनी। चूँकि उन इलाक़ों की तरफ हिजरत करके आने वाले मुसलमानों में एक बहुत बड़ी तादाद जहाज़ रानों की थी, इसलिए ज़रूरी हो गया था कि ऐसे मुनासिब ज़राए को खोज लगाया जाए जिनके ज़रिए उन्हें इस्तेकाम बख्शा जा सकता हो। लेकिन बाज़ वजूहात की बिना पर उन जहाज़ रानों ने बहर मुतवस्ता में मसीही फ़ौजों के ख़िलाफ़ जिहाद की राह इख्तियार की। इन वजूहात में सबसे अहम वजह उनका दीनी जज्बा था, क्योंकि इस्लाम और नसरानियत के दरमियान नज़्आ जारी था। अंदलस से मुसलमानों को निकलने पर मजबूर किया गया था और हिस्पानियों और पुर्तगालियों ने मुसलमानों का शुमाली अफ्रीका तक पीछा किया था। इन मुसलमान जहाज़ रानों की जंगी कार्रवाइयाँ हिस्पानिया और पुर्तगाल की फ़ौजों के ख़िलाफ़ एक गैर मुनज़्ज़म जंग का नक्शा पेश करती है। हत्ता कि खैरुद्दीन और उरूज बार भरोसा दो भाई सामने आए। इन दोनों भाइयों ने इस्लामी फ़ौजों को अल जज़ीरा में मुत्तहिद किया और शुमाली अफ्रीका के शहरों और बंदरगाहों की तरफ दुश्मनाने दीन के बढ़ते हुए कदमों को रोकने के लिए मुत्तहिद हमले किए। इस जदीद इस्लामी फ़ौज ने अपनी समुद्री जंग में गोरिल्ला तरीक़े जंग को इख्तियार किया, क्योंकि ये लोग हिस्पानवी, पुर्तगाली और यूहाना मुक़द्दस के घुड़सवारों के साथ अपनी क़िल्लत तादाद की वजह से रूबरू मुनज़्ज़म जंग करने की पोजीशन में नहीं थे। इन मुजाहिदों ने बड़ी कामयाब कार्रवाइयाँ की, जिनकी वजह से दुश्मन फ़ौजों में इस तरह और खौफ की लहर दौड़ गई। फिर उन्होंने अपनी दूररस निगाहों से देखा तो दौलत उस्मानिया को के झंडे तले आकर मुतअस्सिब नसरानियों के खिलाफ मुत्तहिद कार्रवाइयाँ करके दुश्मन को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुँचाया जा सकता है। यूरोपी मौरिखीन ने बहर मुतवस्ता की इस जिहादी तहरीक की हकीकत के बारे शुकूक और शुबहात पैदा करने की कोशिश की है। मगरिबियों ने उन्हें समुद्री डाकू साबित करने की कोशिश की है। इसी तरह उनके अहम तरीन कायदीन की असल के बारे भी शुकूक और शुबहात पैदा करने की कोशिश की गई है, यानी खैरुद्दीन और उसका भाई उरूज। यही वजह है कि इन दोनों भाइयों के किरदार, उनकी असलियत और सुल्तान सलीम और सुल्तान सुलेमान क़ानूनी के दौरे हुकूमत में बहर मुतवस्सत की अंदर इस तहरीक के यूरोप पर असरात का जायज़ा पेश करना ज़रूरी हो गया है। अब बात करते हैं उरूज और खैरुद्दीन की असलियत की। इन दोनों भाइयों का नस्ब मुसलमान तुर्कों से जा मिलता है। उनके वालिद याकूब बिन यूसुफ उन मुसलमान तुर्क फातिहीन में से थे जो अरखबिल टू के जजीरों में से मुदल्लुल नामी एक जजीरे में क़याम पज़ीर हो गए थे। उनकी वालिदा माजिदा इंदलिस की मुसलमान खातून थीं। इस बात में इस सईदा का भी हाथ है कि उनके बेटों ने अपनी सरगर्मियों का रुख उन इंदलिस इलाकों की तरफ फेर दिया जो स्पानवी और पुर्तगालियों के शिकंजे में कर रहे थे। उरूज और खैरुद्दीन के दूसरे दो भाई भी मुजाहिद थे, वो थे इसहाक और मोहम्मद इलियास। दर्जे झैल दलाइल की बिना पर मुस्लिम मौरिखीन ने उन्हें इस्लामी लाअस्ल करार दिया है।
پہلا تو یہ کہ وہ جس کا ذکر الجزیرہ کے مورخ احمد توفیق مدنی نے کیا ہے، انہوں نے آثار قدیمہ کو بنیاد بنایا ہے۔ ان کے بقول الجزیرہ میں ابھی تک ایسی 2 چیزیں موجود ہیں جن کو دلیل بنایا جا سکتا ہے۔ ان میں سے پہلی چیز سنگ مرمر کی وہ تختی ہے جو سرشال کے قلعے کے دروازے پر رکھی ہوئی ہے، اور دوسری سنگ مرمر کی وہ تختی ہے جو الجزائر کے دارالحکومت میں واقع مسجد شواست کے دروازے پر نصب ہے۔ پہلی تختی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی سیدنا محمد واللہ، یہ سرشال کا برج ہے جس کی تعمیر مجاہدین محمد بن فارس ترکی نے امیر حاکم بامر اللہ مجاہد فی سبیل اللہ اور وج بن یعقوب کی خلافت میں ان کی اجازت سے 1518 عیسوی میں کرائی تھی۔ ان کے الفاظ نقش ہیں، جبکہ دوسری تختی پر یہ الفاظ کندہ ہیں۔ اوروج ابن ابی یوسف یعقوب ترکی ایک تیسری تختی بھی ملی ہے جس پر کسی عمارت کی تاریخ تعمیر کندہ ہے، جس کی بنیاد خیر الدین نے الجزائر میں 1520 عیسوی میں رکھی تھی۔ نمبر 2، عروج کا لفظ معراج سے تعلق رکھتا ہے۔ اس بات سے اس قول کو تقویت ملتی ہے کہ عروج کی پیدائش معراج شریف کے رات کو ہوئی اور اسی مناسبت سے ان کا نام رکھا گیا۔ ترک عروج کا صحیح تلفظ نہیں کر سکتے، وہ اسے اوروج بولتے ہیں۔ نمبر 3، عروج اور خیر الدین دونوں بھائیوں نے جو کردار ادا کیا ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ جہاد فی سبیل اللہ کو بےحد پسند کرتے تھے اور شمالی افریقہ پر یورپی حملوں کو روکنے میں بڑے حریص تھے۔ عروج برادران نے نصرانی حملوں کے خلاف بحری مہمات میں حیرت انگیز کامیابی حاصل کی۔ انہی کی کوششوں کی بدولت سرشال وحدانی الجزائر اور بجائے 16ویں صدی کے اہم ترین بحری مرکز بن گئے، جہاں سے بحری مہمات روانہ ہوتی تھی اور یورپ کے علاقوں کو تاراج کرتی تھی۔ اندلس کے مسلمان ملا اور جہاز ران جب اس تحریک میں شامل ہوئے تو اس نے پہلے سے کہیں زیادہ تقویت حاصل کر لی، کیونکہ ان مہاجرین کو بحری علوم و فنون اور جہاز سازی کی صنعت میں خاصا تجربہ تھا۔ اب بات کرتے ہیں نصرانی حملوں کے خلاف دونوں بھائیوں کا مجاہدانہ کردار کس طرح کا تھا۔ عروج اور خیر الدین صغر سنی سے بحری جہاد میں شریک ہو گئے۔ شروع میں ان کی کارروائیاں بحیرہ خبیل کے تک محدود رہیں، جہاں وہ 1510 عیسوی میں پیدا ہوئے، لیکن 16ویں صدی عیسوی میں جب صلیبی اور مسلمان فوجوں کے درمیان جنگ اور جدل نے شدت اختیار کی تو یہ دونوں بھائی شمالی افریقہ کی طرف متوجہ ہوئے اور اپنی جنگی کارروائیوں کا رخ ان علاقوں کی طرف پھیر دیا۔ یہ وہ وقت ہے جب ہسپانیہ اور پرتگالی شمالی افریقہ کے بہت سارے بحری مراکز اور بندرگاہوں پر اپنا جھنڈا لہرا چکے تھے۔ عروج اور خیر الدین دونوں بھائیوں نے مسیح بحری قزاقوں کے مقابلے میں شاندار کامیابیاں حاصل کی، جن کی بدولت وہ یہاں کی کمزور اسلامی طاقتوں کی آنکھ کا تارا بن گئے۔ شاید انہی جنگی کارروائیوں کی بدولت سلطان حفصی نے انہیں اجازت دے دی کہ وہ ٹیونس کے ایک غیر آباد جزیرے کو اپنا مرکز بنائیں اور صلیبیوں کے خلاف جنگ آزما ہوں۔ سلطان حفصی ہسپانیہ کے حملوں سے تنگ آ چکا تھا اور مجبوراً اس نے اس سے دب کر صلح کر لی تھی۔ اس سے یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے کہ ان علاقوں میں ان دونوں بھائیوں کی مدد اور ان کے اثر و رسوخ کی بدولت ایک ایسا گروہ پیدا ہو گیا تھا جس نے الجزائر کی حکومت
ان دونوں بھائیوں کے حوالے کو حوالے کر دی اور پڑوس کے بعض دوسری اقالیم پر بھی ان کا جھنڈا لہرانے لگا۔ بعض لوگوں کا گمان ہے کہ عروج اور اس کے بھائی کا الجزائر میں داخل ہونا اور اس علاقے پر ان کا حکومت کرنا سلطان کی رغبت اور خوشی سے نہیں تھا۔ ان کی دلیل یہ ہے کہ بعض طاقتیں ہمیشہ ان دونوں بھائیوں اور ان کے مددگار ترکوں کو جلا وطن کرنے کے لیے کوشاں رہیں۔ بعض دوسروں کا خیال ہے کہ عروج اور اس کا بھائی الجزائر خود بخود نہیں آئے تھے، بلکہ وہاں کے باسیوں نے ان سے آنے کی درخواست کی تھی۔ وجہ یہ تھی کہ اسپانیہ ان علاقوں پر تابڑ توڑ حملے کر رہا تھا اور وہ چاہتے تھے کہ باربروسا برادران انہیں ان حملوں سے بچائیں۔ رہے وہ لوگ جو الجزائر میں ان کی موجودگی کو ناپسند کرتے تھے اور ہمیشہ ان کی جلا وطنی کے خواب دیکھتے رہے تھے، تو وہ ان حاکموں کے نمائندہ تھے جو یہاں حکومت اور اقتدار کے خواہاں تھے۔ دونوں بھائیوں کی موجودگی میں ان کی دال نہیں گلتی تھی، کیونکہ باربروسا برادران ان کی وجہ سے یہاں کی مسلم آبادی متحد ہو چکی تھی، جبکہ ان کے یہاں آنے سے پہلے ان علاقوں میں بھی اندلس کی سی طوائف الملک کی پائی جاتی تھی۔ ملک کی غالب اکثریت دونوں بھائیوں کی حامی تھی اور ان علاقوں کی اکثر آبادی نے صلیبی حملوں کے خلاف باربروسا برادران کی جنگی مہمات میں شرکت کی تھی۔ اسی طرح کئی مقامی حکام جن کو اسپانیہ کی طرف سے کیے جانے والے صلیبی حملوں کا احساس تھا، انہوں نے بھی ان برادران کی پوری حمایت کی۔ باربروسا برادران کا کردار 1512 عیسوی کے عرصے میں کی جانے والی ان کوششوں سے واضح ہو جاتا ہے جو بجایا کو ہسپانوی قبضے سے نجات دلانے کے لیے کی گئی تھیں۔ 1514 عیسوی میں جب باربروسا برادران الجزائر میں داخل ہونے میں کامیاب ہوئے اور اسپانیہ کی حلیف فوجوں کو یہاں سے مار بھگایا، تو انہوں نے جیبل کے بندرگاہ کو اپنی کارروائیوں کا مرکز بنا لیا، جو الجزائر کے مشرق میں موجود ہے، تاکہ وہ یہاں سے ایک طرف بجائے کی آزادی اور دوسری طرف اندلس کے مسلمانوں کی مدد کے لیے جنگی کارروائیاں کر سکیں۔ لگتا ہے کہ دونوں بھائیوں کو کسی طاقتور اتحاد کا سامنا تھا، جس کے نتیجے میں انہیں متحد منظم جنگیں لڑنا پڑی۔ حالانکہ وہ اس جنگ کے عادی نہیں تھے، لیکن مجبوری تھی، کیونکہ الجزائر کے استحکام کے لیے ایسا کرنا ضروری تھا۔ اس پر 1518 عیسوی میں عروج کی شہادت ایک ناقابل تلافی نقصان تھا۔ خیر الدین کو اب کسی ایسے حلیف کی ضرورت تھی جو اس کی مدد کرے، تاکہ وہ الجزائر پر اپنا تسلط قائم رکھنے کی ساتھ ساتھ دشمنوں کا مقابلہ بھی کر سکے اور سلسلہ جہاد کو آگے بڑھا سکے۔ دولت عثمانیہ سب سے زیادہ طاقتور مملکت تھی جس کے ساتھ اتحاد کر کے خیر الدین اپنی آرزوؤں کی تکمیل کر سکتا تھا۔ ایک تو اس وجہ سے کہ دولت عثمانیہ بحر متوسطہ میں بھرپور کردار ادا کر رہی تھی، اور دوسرے اس وجہ سے کہ شمالی افریقہ کے مقامی طاقتیں اس کی ہمدردی تھی اور ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی تھیں۔ دولت عثمانیہ فتح قسطنطنیہ کے بعد سے یورپ کے خلاف مسلسل کامیابیاں حاصل کر رہی تھیں۔ خیر الدین کا اس سے اتحاد مقامی طاقتوں کی نظر میں اس کی مقبولیت کو پسند کر رہی تھیں۔ اس کے علاوہ جب خیر الدین نے دولت عثمانیہ سے مدد طلب کی تھی تو اس نے انہیں امداد دینے پر آمادگی ظاہر کر دی تھی، اور اس بات کا بھی اندیشہ دیا تھا کہ اگر خیر الدین نصرانیوں کے خلاف کردار ادا کرے گا تو اسے مزید امداد بھی دی جائے گی۔ اسی طرح اندلس میں رہ جانے والے مسلمانوں کو امداد دینے کا بھی وعدہ کیا گیا۔ دین اور نظریے کی یکجہتی نے دونوں کو ایک دوسرے کے بہت قریب کر دیا
اور اس نظریاتی اتحاد نے دولت عثمانیہ کو جمہوری تائید حاصل کرنے میں بڑی مدد دی۔ چنانچہ یہاں کی آبادی خیر الدین اور دولت عثمانیہ کے مابین اس تحالف اور تقریب کو پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھنے لگی۔ دوسری طرف سلطان سلیم کے دور حکومت میں دولت عثمانیہ کے حالات اس معاہدے کے لیے بالکل موزوں تھے، بالخصوص جب عثمانی فوجوں نے عربی مشرق کی طرف رخ کر لیا تھا، اور جیسا کہ گزشتہ صفحات میں اس کی تفصیل بیان ہو چکی ہے۔ اس رجحان کو اختیار کرنے میں اس کا سب سے بڑا ہدف پرتگالیوں، ہسپانیوں اور یونان مقدس کے گھڑ سواروں کی کارروائیوں کا راستہ روکنا تھا۔ ظاہر ہے دولت عثمانیہ ایسی کسی بھی طاقت سے معاہدہ کر سکتی تھی جو اس کی اہداف میں اس کی مددگار ثابت ہو۔ اب بات کرتے ہیں عثمانیوں کے ساتھ معاہدے کی۔ علماء تاریخ کا اس بات میں اختلاف ہے کہ عثمانیوں اور بارباروسا برادران کے درمیان معاہدے کی ابتدا کب ہوئی۔ بعض مرجع ذکر کرتے ہیں کہ ساحل افریقہ کی طرف ان دونوں بھائیوں کو سلطان سلیم ہی نے بھیجا تھا، کیونکہ شمالی افریقہ نے سلطان سے امداد طلب کی تھی اور انہوں نے ان کی درخواست منظور کی تھی۔ اگرچہ روایات مورخین میں زیادہ مقبول نہیں ہیں، لیکن اس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ عثمانی بحر متوسطہ کے حالات سے غافل نہیں تھے، اور وہ اس علاقے میں ہسپانیوں اور پرتگالیوں کے مذموم مقاصد کی تکمیل کی راہ میں رکاوٹ کھڑی کرنا چاہتے تھے۔ بعض مورخین کا خیال ہے کہ فریقین کے درمیان طے پانے والے اس تحالف کی ابتدا 1514 عیسوی میں اس وقت ہوئی جب عروج اور خیر الدین نے جیبل کے بندرگاہ کو فتح کیا، اور دونوں بھائیوں نے سلطان سلیم اول کی خدمت میں قیمتی تحائف بھیجے جن پر انہوں نے شہر کو فتح کرنے کے بعد قبضہ کیا تھا۔ سلطان نے ان تحائف کو قبول کر لیا اور جواباً اپنی طرف سے 14 جنگی جہاز میں ساز و سامان اور سپاہیوں کے بھیجے۔ سلطان کی طرف سے اس طرح کا جواب دونوں بھائیوں کی جنگی کارروائیوں کے تسلسل میں ان کی رغبت کا آئینہ دار ہے۔ ایک گروہ کا خیال ہے کہ اس تحریک کے ساتھ عثمانیوں کا تعاون 1518 عیسوی میں عروج کی وفات کے بعد شروع ہوا۔ اس وقت کے 1519 عیسوی میں عثمانی سلطان مصر سے واپس استنبول لوٹے تھے، لیکن جس رائے کو زیادہ ترجیح حاصل ہے وہ یہ ہے کہ عثمانی اور اس تحریک کے درمیان رابطہ عروج کی شہادت سے پہلے تھا، بلکہ اس سے بھی پہلے جب عثمانیوں نے شام اور مصر کو فتح کیا تھا۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ بجایا کی ناکامی کے بعد دونوں بھائیوں نے عثمانیوں کے ساتھ معاہدہ اور ان کی مدد کی ضرورت کو شدت سے محسوس کیا۔ اسی طرح جب جیبل میں ان کا محاصرہ کر لیا گیا اور حبشی فوجوں جو ہسپانیوں کی حلیف تھیں اور سالم تومی حاکم الجزائر کی فوجیں جنہیں ہسپانویوں کی مدد حاصل تھی، دونوں بھائیوں کے خلاف برسر پیکار تھیں۔ ہسپانوی اور مقدس یونان کے گھڑ سواران ان کے علاوہ جنہوں نے سمندر میں ان کا محاصرہ کر رکھا تھا، تو ایسے میں عثمانی امداد پہنچنا کسی نعمت سے کم نہیں تھا۔ اس امداد کی وجہ سے دونوں بھائیوں کی جنگی کارروائیوں کو خاصی مدد ملی اور وہ اس قابل ہو گئے کہ الجزائر میں داخل ہوں۔ عثمانیوں نے دونوں بھائیوں سے اس بات پر اتفاق کیا کہ انہیں کس قدر ممکن ہو جلد از جلد الجزیرہ میں داخل ہو جانا چاہیے، کیونکہ دیر ہونے کی صورت میں اندیشہ تھا کہ ہسپانی داخل ہو جائیں گے۔ ایک تو اس لیے کہ جنگی کی جگہ بڑی اہمیت کی حامل تھی، اور دوسری طرف بجائے وغیرہ کی طرح ہسپانوی قبضے میں واقع اسلامی بندرگاہوں پر تخریبی کارروائیوں کے لیے اسے مرکز بنایا جا سکتا تھا۔ عثمانی امداد کی بدولت عروج الجزائر میں داخل ہونے میں کامیاب ہو گیا، اور جب اسے یقین ہو گیا کہ یہاں کے حاکم نے ہسپانیہ سے امداد طلب کی ہے تو انہوں نے حاکم کو قتل کر کے قصہ پاک کر دیا۔
عروج نے شرشال کی بندرگاہ کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا اور اس طرح الجزائر کی فضا اس کے حق میں سازگار ہو گئی۔ جس سال عثمانی فوجوں کے مقابلے میں مملوکیوں کو شکست ہوئی، اسی سال یعنی 1516 عیسوی میں الجزائر میں عروج کے ہاتھ پر بیعت کی گئی۔ اگر سلطان عثمانی حوصلہ افزائی نہ کرتا اور مقامی لوگوں کی امداد کے ساتھ ساتھ دولت عثمانیہ کی طرف سے امداد نہ پہنچتی تو دونوں بھائیوں کے لیے اتنا شاندار فتوحات حاصل کرنا ممکن نہیں تھا۔ جیسا کہ گزشتہ سطور میں بیان ہو چکا ہے، یہ دونوں بھائی مخالف فوجوں کے مقابلے میں بجائے میں داخل ہونے میں ناکام رہے تھے۔ ریاستوں اور بندرگاہوں کے رہنے والوں کی امیدوں کا مرکز بن گیا، جو ابھی تک ہسپانیہ یا اس کی امرا کے زیر نگی تھی۔ سب سے پہلے جن لوگوں نے خیر الدین سے مدد کی درخواست کی وہ تلمسان کے لوگ تھے، اگرچہ مقامی لوگوں کا خیر الدین سے امداد طلب کرنا ہی اس بات کے لیے کافی تھا کہ خیر الدین تلمسان کے امور میں مداخلت کرتا، مگر تلمسان کے موقع کی اہمیت کے پیش نظر یہ چیز الجزائر میں خیر الدین کی موجودگی کو ناسازگار بنا دیتی۔ چنانچہ اس نے سوچا کہ اس سے پہلے کہ مقامی لوگ مدد کی درخواست کریں، وہ خود اس معاملے میں اپنے عمل دخل شروع کر دے، اور ان لوگوں کا مدد طلب کرنا اس کام کو جلدی سر انجام دینے میں اس کی مدد کرے گا۔ خیر الدین نے ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا۔ 1517 عیسوی میں اس کی قیادت کرتے ہوئے تلمسان کی طرف روانہ ہو گیا اور اس کی طرف سے جانے والے راستے کو پرامن بنا دیا۔ جب خیر الدین تلمسان پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہوا تو اس کے بعد دوبارہ ہسپانوی اور ان کی امرا بنی حمود نے اسے واپس لے لیا۔ اس لڑائی میں خیر الدین کا ایک بھائی اسحاق شہید ہو گیا۔ اسی طرح عروج اور اس کے بہت سارے آدمی شہر کے محاصرے کے دوران شہید ہو گئے۔ یہ محاصرہ 6 ماہ یا اس سے زائد عرصہ یعنی 1518 عیسوی تک باقی رہا۔ اس واقعے کا خیر الدین کے دل پر بہت بڑا اثر ہوا اور اس نے الجزائر کو خیر آباد کہنے کے بارے سوچنا شروع کر دیا، لیکن یہاں کے لوگوں کی منت سماجات سے اس نے الجزائر کو چھوڑ دینے کا خیال ترک کر دیا۔ اب اس کے لیے ضروری ہو گیا تھا کہ وہ پہلے سے کہیں زیادہ کوشش کرے، کیونکہ اسے اندیشہ تھا کہ اسپانوی اور اس کے مددگار اس پر حملہ کریں گے۔ چنانچہ اس نے محسوس کیا کہ دولت عثمانیہ سے مزید رابطے و ضبط پیدا کیا جائے، بالخصوص مصر اور شام پر اس کے قبضے کے بعد۔ یہی وجہ تھی کہ فریقین ایک دوسرے کے ساتھ رابطے کی ضرورت شدت سے محسوس کرتے تھے۔ اب بات کرتے ہیں الجزائر کے لوگوں کا سلطان سلیم اول کے نام خط اور ان سے مدد کی درخواست۔ پروفیسر ڈاکٹر عبدالجلیل تمہی نے ایک ترکی دستاویز کا ترجمہ کیا ہے۔ یہ دستاویز توپ قابی سرائے استنبول کے میوزیم میں موجود ہے، جس کا نمبر ہے 4656۔ یہ دستاویز ایک خط سے عبارت ہے جو الجزائر کے لوگوں کی طرف سے لکھا گیا، ان میں ہر درجے کے لوگ تھے۔ یہ خط ماہ ذی القعدہ کے اوائل 925 ہجری کے مطابق 26 اکتوبر 3 نومبر 1519 عیسوی میں خیر الدین کے حکم سے سلطان سلیم اول کے نام اس وقت لکھا گیا جب وہ مصر اور شام سے استنبول واپس پہنچ چکے تھے۔ اس خط کا مقصد الجزائر کا دولت عثمانیہ سے رابطہ قائم کرنا تھا۔ خط میں یہ بات بھی مذکور ہے کہ خیر الدین استنبول جانے کا بذات خود خواہش مند تھا تاکہ وہ خود سلطان سلیم سے الجزائر کے مسئلے کی اہمیت کے بارے گزارش کرے، لیکن شہر کے بزرگوں نے انہیں الجزائر میں رہنے کا مشورہ دیا تاکہ دشمن اگر کوئی حرکت کرے تو اس کا جواب دیا جا سکے، اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ ایک سفارت بھیجی جائے جو ان کی نمائندگی کرے۔
سفارت جو خط لے کر گئی اس کو قاضیوں، خطیبوں، فقہوں، اماموں، تاجروں، سرداروں اور الجزائر شہر کے تمام شہریوں کی حمایت حاصل تھی۔ خط میں دولت عثمانیہ کے ساتھ محبت پر مبنی جذبات کا اظہار کیا گیا تھا۔ عظیم فقیہ اور عالم استاد ابو العباس احمد بن قاضی وفد کے نمائندے تھے۔ ابو العباس الجزائر کے سب سے بڑے عالم دین تھے۔ اس کے علاوہ وہ سپہ سالار اور سیاسی بزرگ رہنما بھی تھے۔ ابو العباس واقعی اس قابل تھے کہ ملک کی صورتحال کی تصویر کشی کریں اور ان حضرات سے سلطان سلیم کو آگاہ کریں جو انہیں چاروں طرف سے گھیر چکی تھی۔ وفد نے عروج کی دفاعی کوششوں کو تفصیل سے بیان کیا، جیسے حسن دین کی مدد کی، مسلمانوں کی حمایت کی۔ انہوں نے عروج کی جہادی سرگرمیوں، تلمسان میں محاصرے کے دوران ہسپانوی کے ساتھ ان کی شہادت، ان کے بھائی مجاہد فی سبیل اللہ ابو الطفی خردون کی جانشین، ان سب چیزوں کو بلا تفصیل سلطان سے بیان کیا گیا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ خردین نے ہمارا دفاع کیا، ہم نے ان کی طرف سے کبھی بے انصافی اور ظلم نہیں دیکھا۔ انہوں نے ہمیشہ شریعت مصطفیٰ علیہ الصحابہ اور علیہ السلام کی پابندی کی ہے۔ وہ تمہارے بلند مقام کو تعظیم اور تکریم سے دیکھتے ہیں۔ وہ اپنی جان اور مال کو رب العالمین کی رضا اور اعلیٰ کلمت الحق کے لیے قربان کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ ان کی انتہائی خواہش ہے کہ تمہاری یہ عظیم سلطنت اپنے مقام اور مرتبہ کا اظہار کرے اور ہمیشہ ایک طاقتور سلطنت کی صورت میں باقی رہے۔ ہم اس سے محبت خالص رکھتے ہیں، ہم اس کے ساتھ ثابت قدم ہیں۔ ہم اور ہمارے امیر تمہارے عظیم درگاہ کے خادم ہیں۔ اقلیم بجائے مغرب اور مشرق کے لوگ آپ کی خدمت اعلیٰ میں دست بستہ غلام ہیں۔ حاصل عریضہ آپ کی خدمت میں اس ملک کی تمام حالات و واقعات پیش کریں گے۔ والسلام۔ مذکورہ بالا خط ایک محقق کے سامنے دولت عثمانیہ کے بارے الجزائر کے لوگوں کے تاثرات کو بالکل واضح کر دیتا ہے۔ ان تاثرات میں کچھ حسب ذیل ہیں۔ نمبر 1، خیرالدین شمال افریقہ میں ایک بہترین مسلمان حاکم کی مثال پیش کر رہا تھا۔ وہ اسلامی شریعت کی تعلیمات کا احترام کرتا تھا اور ان کا نفاذ کرتا تھا۔ شریعت کو اس نے اپنی حکومت کا منہاج اور عدل و انصاف کو قانون بنایا ہوا تھا۔ نمبر 2، اس کی سرگرمیوں کا محور و رموز و مرکز نصرانیوں کے خلاف جنگی کارروائیوں کی قیادت کرنا تھا۔ نمبر 3، اس کے دل میں عثمانی سلطنت اور اس کے سلطان کا پورا ادب و احترام موجود تھا۔ نمبر 4، خط ظاہر کرتا ہے کہ الجزائر کے تمام لوگ متفق و متحد تھے اور ان کا ہدف بالکل واضح تھا۔ اب بات کرتے ہیں الجزیرہ کے لوگوں کی درخواست پر سلطان کا لبیک کہنا۔ سلطان سلیم نے خیرالدین کو فوراً یہ ایک بڑا عہدہ ہے کا رتبہ دیا اور وہ اپنی اقلیم میں مسلح فوج کا سب سے بڑا سپہ سالار بن گیا جو سلطان کی نمائندگی کرتا تھا، اور اس کے ساتھ ہی الجزائر دولت عثمانیہ کی حکومت کے ماتحت ہو گیا۔ اب الجزائر پر باہر سے کوئی حملہ دولت عثمانیہ پر حملہ متصور ہونے لگا۔ اسی فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے سلطان سلیم نے الجزائر میں اپنی فوج بھیج دی، جس میں توپ خانہ اورینگ چیری فوج کی 2000 سپاہی تھے، اور اس وقت 1519 عیسوی سے شمالی افریقہ کے عثمانی صوبوں کی سیاسی اور عسکری زندگی میں ینگ چیری فوج نمایاں ہونی شروع ہو گئی، اور جب بعد میں ان صوبوں میں اسے کثرت سے بھیجا گیا تو حالات و واقعات کی تبدیلی میں ایک مؤثر اور نمایاں عنصر کی حیثیت اختیار کر گئی۔ سلطان سلیم نے اجازت دے دی کہ مسلم رعایا میں سے جو الجزائر جانا چاہے جا سکتا ہے اور مجاہدین کے صفوں میں شامل ہو سکتا ہے۔ یہ فیصلہ ہوا کہ جو لوگ الجزائر جائیں گے اور رضاکارانہ طور پر اسلامی لشکر میں شامل ہوں گے انہیں وہیں مراعات حاصل ہوں گی۔
जो यंगचिरी दस्तों को हासिल हैं। ये मुराद देने का ऐलान इसलिए किया गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुजाहिदीन की सफ़ में शामिल हों। अनाज़ोल के लोगों ने नसरानियों के ख़िलाफ़ जिहादी सरगर्मियों में हिस्सा लेने के शौक़ में अलजायर की तरफ हिजरत की। सुल्तान सलीम के इन फैसलों के बाद इस तरह उस्मानिया सल्तनत ने उरूज और खैरुद्दीन की जगह पर जो अलजायर थी उसको बचाने में काफ़ी अहम किरदार अदा किया और उस्मानिया सल्तनत की जो रियाया थी वो बहुत बड़ी तादाद में हिस्पानिया जाकर अलजायर जाकर खैरुद्दीन की फ़ौज में शामिल हो गई, क्योंकि सुल्तान सलीम अव्वल ने यह वादा किया था कि जो भी चाहे हिजरत करके अलजायर जा सकता है और जो लोग अलजायर जाकर जहाद फी सबीलिल्लाह करेंगे तो उन्हें यंगचिरी जो फौज है उसके बराबर रुतबा दिया जाएगा। ये सुनकर सभी वो लोग बहुत ज़्यादा खुश थे और ये बात तो पहले ही वाज़ेह हो चुकी है कि अगर अलजायर पर कोई भी हमला करता है तो वह हमला उस्मानिया सल्तनत पर हमला समझा जाएगा, जिसके लिए वो दोनों सल्तनतें पूरी तरह तैयार थीं।